بسم الله الرحمن الرحيم. إلا شفاء الله. الله يشفي. اللهم اشفي مرضى. بسم الله واحلل عقدة من لساني نماز پڑھتے ہیں آپ تو پوری پڑھنی چاہیے ہیں قبرستان دیکھتے ہیں خواب میں انون یا دیکھا ہوا جو عام زندگی میں دیکھا ہوا وہ اس کے اندر ہوتے ہیں باہر تو یہ جو بدبو آتی ہے یہ سب کو آتی ہے یا صرف آپ کو آتی ہے نہیں آپ جب پاس بیٹھے ہوئے ہیں گھر والے تو ایک دم بدبو آتی ہے تو ان کو بھی آتی ہے صرف آپ کو آتی ہے احتلام کتنا ہوتا ہے آپ کو مہینے میں کتنی بار ہوتا ہے تین سے چار اچھا تو روپ میں کوئی روپ آتا ہے یا ویسے ہی کوئی عورت یا مرد کوئی اس طرح مجھے دراصل خواب یاد بھی کرتے ہیں نہیں جو یاد ہے میں یاد کرا رہا ہوں نا ہاں ان میں عورت ہی ان نون ان نون ارے اینڈی کرا کے کرایو کام خل تھا اچھا بس ٹھیک ہے ٹھیک دو دن بیٹھا ہو رہا نا لیکن نماز نہ چھوڑنا ہے دیکھیں آپ لوگ اللہ ہمیں مجھ سمیت سب کو توفیق دے آپ یقین جانیں کہ اس وقت اتنا پرفتن دور ہے کہ دیکھتے ہی دیکھتے ایک دم ایسی وبال آ جاتے ہیں کہ جو سوچنے سے وہاں بڑے بڑے بڑی بڑی طاقتیں ہینڈز اپ ہو جاتی ہیں ہے نا بڑے بڑے اسلحہ بنانے والے اور بڑے بڑے دنیا کے فرعون جو ہے نا وہ بے بس ہو جاتے ہیں واللہ ہی میں رات کو سوچ رہا تھا میں پڑھ رہا تھا وہ یہ جو جراثیم کرونا آیا ہے اس کے بارے میں میں پڑھ رہا تھا کہ نہ اس علاقے میں بسیں جا سکتی ہیں نہ آ سکتی ہیں کوئی بندہ آ جا نہیں سکتا میرے ایک جاننے والے ہیں بہت بڑے ڈیوٹی دیتے ہیں اس ادھر ہیں وہ مجھے فون کر کے پوچھتے ہیں جی کہ سلف صاحب یہاں اتنا وہ با پھیل گئی ہے کہ ہمیں کوئی دعا بتائیں حالانکہ ماشاءاللہ بہت پڑھے لکھے اور بڑے ماشاءاللہ بڑی عزت والے عہدے پا رہے ہیں وہ یہ رات کی بات بتا رہا ہوں مجھے اتنی اس بات سے اذیت بھی ہوئی کہ میں نے بولا ہم مسلمان ہیں یہ بڑی چھوٹی باتیں ہیں ہمارے اسلام کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نا انہی چیزوں سے دیکھیں بیماریاں غیب ہیں نظر نہیں آتی ہیں پھر جب نظر آتی ہیں تو پھر تباہی مچا جاتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں سے بچنے کے لیے ہمیں فارمولے بتا دیے ہوئے ہیں پہلے ہی لیکن بدبختی ہماری میں بدبختی کہوں گا کہ ہمیں سب کچھ آتا ہے نہیں آتا تو دین نہیں آتا اگر جو جس دین پر سمجھ کر دین کو عمل کر رہے ہیں وہ دین نہیں ہے جس کو ہم دین سمجھ کے عمل کر رہے ہیں واللہ ہی اس کو اگر قرآن و سنت پر لائیں وہ دین نہیں ہے یہ جو رسومات تہوار یہ جو ہم مناتے ہیں نا عیدین کے علاوہ یا دوسرا ان کا اسلام سے لنک ہی کوئی نہیں دیکھو فائدہ تو اس چیز کا نا جو نبی نے بتایا اور ہم نے اس پر عمل کیا پھر اس پر اجر ملے گا وہ بھی قبولیت کے اوپر ہے وہ بھی اللہ اگر قبول کر لے قبولیت کے لیے تین چیزیں لازم ہیں ایک اخلاص کہ میں کوئی نیکی کر رہا ہوں تو کس لیے کر رہا ہوں اللہ کے لیے دکھاوے کے لیے برادری کے لیے یا کنبے کے لیے
مجھے تو حکم ہے کہ جو بہترین اپنے گھر والوں کے ساتھ ہے بہترین صدقہ اپنے گھر والوں پر خرچ کرو، بہترین خرچہ اس سے